مانتے ہیں. پوائنٹ کیا ہے کہ یہ اور قرآن کے اندر بھی ایک جو سب سے بڑی صفت دی گئی ہے وہ پیشنس ان ایڈورسٹی, صبر کرنا. آپ کوشش کرتے رہتے ہیں, پلیز ایک چیز یاد رکھنا, یہ ہمیشہ ایک چیز یاد رکھنا, آپ نماز میں صرف ایک چیز مانگتے ہیں, اللہ مجھے ان کے راستے پہ لگا, راستے پہ لگا. پلیز یہ یاد رکھنا بار بار. وہ منزل نہیں آپ مانگتے کہ وہ جس پہ اللہ نے تُنہیں ان کے راستے پہ لگا جن کو تُنہیں نعمتیں بخشی. سو آپ کا صرف کام ہے اس راستے پہ چلنا, کامیابی اللہ دیتا ہے. میں کتنی دفعہ آپ کو کہتا تھا جب سارے ہمارے بےچارے گھبرائے ہوئے ہوتے تھے کہ جی اب تو کوئی چانس نہیں, عمران غزالی ڈرا ہوتا تھا کہ جی اب کیا ہوگا, اب تو جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. میں آپ کو کہتا تھا کہ انسان کے ہاتھ میں اللہ نے صرف کوشش دی ہے, نیت وہ جانتا ہے, کامیابی تو وہ دیتا ہے. یہ تکبر ہے جب انسان سمجھتا ہے کہ جی میں جیت گیا. جیت جتانا تو اس نے ہے, کوشش آپ کے ہاتھ میں ہے. سو دیکھیں ہم اس یہ ایک ملک کا ایک بڑے ٹیسٹ سے گزر رہا ہے, یوتھ کے لیے بڑا ٹیسٹ ہے, بے روزگاری ہے, اکانومی نہیں ابھی چل رہی, لیکن یہ ایک حصہ ہوتا ہے زندگی کا, اونچ نیچ زندگی کا حصہ ہے. آپ نے لوگوں کو یہ بتانا ہے. جب لوگ جو انسان ہوتا ہے نا, ایک چیز یاد رکھیں, ہارتا کب ہے انسان؟ ہار کبھی انسان کو نہیں ہراتی. ہارتا انسان تب ہے جب کہ ڈاؤن سوئنگ کے اندر وہ ڈیمورلائز ہو کے ہار مان جاتا ہے. جب تک وہ ہار نہیں مانتا, وہ امپاسبل سچویشن سے آ کے جیت جائے گا. جب تک وہ ہار کے ڈائنامک